ایکیو جیم سٹونز کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، اصلی اور مستند اور معیاری نگینے اگر آپ لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں ایکیو جیم سٹون سے رابطہ کر کے آپ اصلی اور مستند نگینے حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، برجوں کا انسائیکلوپیڈیا لے کر حاضر ہوں۔ آج ہم گفتگو کریں گے برج سنبھلہ ورگو کے حوالے سے کہ 3 ستمبر سے لے کر 13 ستمبر اس دوران پیدا ہونے والے سنبھلہ افراد ذہین، سنجیدہ اور محتاط ہوتے ہیں۔ یہ تمام سنبھلہ افراد سے زیادہ ہوشیار اور زیرک ہوتے ہیں، اگرچہ انہیں بھی اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن یہ دنیاوی الجھنوں اور معاملات میں پڑ کر خود سے غافل ہو جاتے ہیں۔ ان کے جسم کو خاص طور سے وٹامن سی کی ضرورت ہوتی ہے جو سنگتروں، نارنگیوں اور خربوزے سے حاصل ہوتی ہے۔ سنبھلہ افراد کو دانتوں اور ہڈیوں کی بیماریوں سے بچنے کے لیے فلورائڈ اور کیلشیم کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ دودھ، پنیر، سبز پتوں کی سبزیوں سے حاصل ہو سکتی ہے۔ انہیں باقاعدگی سے ورزش کرنی چاہیے تاکہ یہ توانا اور مستعد رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔